बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाहिल करीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। डियर ब्रदर्स एंड सिस्टर्स इन इस्लाम, मैं आपको ये वीडियो इस वजह से लाया हूँ ताकि मैं लोगों को बता पाऊँ कि जो हमारे बुजुर्ग, घर के बुजुर्ग जो फौत हो गए हैं या जो हमारे रिश्तेदार जो फौत हो गए हैं, उनको हम ईसाले सवाब कैसे करें। अब दो तरीके की मान्यताएं हैं इंडिया में और पाकिस्तान में। पहला तो ये है जो बरेलवी मकातबे फिक्र है और जो देवबंदी मकातबे फिक्र है, उनमें एक सेट ऑफ मान्यताएं हैं और दूसरा सेट ऑफ मान्यताएं जो हैं वो अहले हदीस में है। और मैं इसमें शिया को भी बरेलवी और देवबंदी के ग्रुप में शामिल करना चाहूँगा। तो इसमें जो दो मान्यताएं ये हैं, पहला ये है कि बरेलवी तीजा 40वां और देवबंदी जो है वो तीसरे दिन जो है वो कुरान ख्वानी कराते हैं। फिर उसको जो है कुरान ख्वानी को, जो कुरान पढ़ाया जाता है उसको इसाले सवाब करते हैं मैयत के लिए। और उनके फजाइल अमाल में भी ये लिखा है कि 70,000 बार कलमा पढ़ के अगर बिल्टी किया जाए, अगर इसाले सवाब किया जाए तो मुर्दा बख्शवा दिया जाता है। ये फजाइल अमाल में लिखा है। देवबंदियों को भी नहीं मालूम होगा, क्योंकि आजकल तो ये है कि ना, चाहे वो बरेलवी हो या देवबंदी हो, अहले हदीस हो या शिया हो, किसी को दीन से कोई मतलब नहीं है। सब जो है बस पैसे कमाने में और अपनी आसाइशों में लगे हुए हैं कि शादियां कर ली और बारातों में चले गए, बारातों में अच्छे अच्छे कपड़े पहन लिए और बस यही है। आजकल एक नया फितना है, मोबाइल पे इंटरनेट पे 3-4 लड़कियों से बातें चल रही हैं और लड़कियों की 3-4 लड़कों से बातें चल रही हैं, बस इसी में खुश हैं। तो अल्लाह ताला ने हमें ऐसे ही नहीं छोड़ दिया है। हमारे लिए भी अल्लाह ताला ने अपनी दुनिया संवारने के लिए और अपनी आखिरत संवारने के लिए भी तरीका बताया है। और हमारे बुजुर्गों जो अपने चले गए उनके लिए दुआ करने का भी तरीका बताया है, लेकिन उस तरीके से नहीं जिस तरीके से हम चाहते हैं और हम करते हैं या फिर जो माशरे में राइज हैं। तो इसमें सबसे पहले तो ये है कि आप अपने बुजुर्गों के लिए, अपने जो फौतशुदा बुजुर्गान हैं उनके लिए आप दुआ करें। दुआ कैसे करेंगे कि उनकी मगफिरत की दुआ करें कि अल्लाह ताला उन्हें जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फरमाए और उनको मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जन्नतुल फिरदौस में पड़ोस अता फरमाए। और दूसरा ये कि उन्हें कब्र के अजाब से बचाए और उनकी कब्र को कुशादा करे और उनकी कब्र को नूर से भर दे और उनकी कब्र को जन्नतों के बाग में से एक बाग बना दे। तो ये तो आप दुआ करेंगे। दूसरा क्या करेंगे? दूसरा उनके नाम से आप सदका और खैरात करेंगे। सदका और खैरात आप कैसे करेंगे कि उनके नाम से आप सदका करेंगे और खैरात करेंगे और दिल में ही सोचेंगे कि ये इसका सवाब उनको पहुंचे। तो आप सदका करेंगे, आपका पैसा है तो इसका सवाब आपको भी मिलेगा और उनको भी मिलेगा और उनके जो सवाब में कोई कमी भी नहीं होगी और आपको भी वैसे ही सवाब मिलेगा और न ही आपके सवाब में कमी होगी। तो ये दूसरा तरीका हो गया। फिर उसके बाद जो है आपको क्या करना है कि अगर उन्होंने कोई कर्जा लिया हुआ है तो उनका कर्जा आपको लौटाना है, क्योंकि सही हदीस है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कर्जदार इंसान का जनाजा पढ़ने से मना कर दिया, लेकिन दूसरों को मना नहीं किया कि आप ना पढ़ें। आपने मना कर दिया क्योंकि आप तो एक लेवल पे फाइज से आप कहीं जो बात करेंगे वही सुन्नत के हिसाब से होगी। तो आपने ये मैसेज कन्वे किया कि ये कितना, इसकी कबाहत कितनी है इस चीज की, कर्जदार होने की। तो ये कर्जदार ऐसा नहीं है कि आप मेरे कर्जदार हैं या मैं आपका कर्जदार हूं तो उससे, अगर आप जो है सरकार के भी कर्जदार हैं तो सरकार के कर्जदार भी जो है वो उसी कैटेगरी में आएंगे। जो, क्योंकि इस वक्त तो हर इंसान ने लोन लिया हुआ है, हर इंसान जो है वो गाड़ियां, इतनी बड़ी बड़ी गाड़ियों में घूम रहे हैं, लेकिन उनसे पूछा जाए कि तुमने ये गाड़ी अपने पैसे से ली है? नहीं, सिर्फ 50,000 रुपए डाउन पेमेंट किया था। और इनफैक्ट अब तो 50,000 रुपए की भी जरूरत नहीं है। अब इतने इतने बड़े बड़े पिस्टन जो है अपने नीचे लगा के घूम रहे हैं, लेकिन सारे कर्जदार हैं मतलब। और ये कर्जा वो है जो जिसकी आपको जरूरत भी नहीं थी। और ये इंडिया में तो आपको मालूम है कि सारे सूदी कर्ज हैं, पाकिस्तान में और बाकी लोग जगह तो मुझे मालूम नहीं है।
لیکن یہ ہے کہ انڈیا میں تو سارے سودی قرض ہیں، انڈیا میں سارا قرض حرام ہے، سارے لون حرام ہیں. تو ایک تو یہ ہے کہ اس کا قرض دور کر دیا جائے. پھر اس کے بعد جو ہے اگر ان پر حج فرض تھا، کیسے ہوگا؟ اگر وہ صاحب اقتدار تھے تو ان پر حج فرض ہے، تو ان کا آپ حج پورا کریں، حج بدل کریں. لیکن اس کے حج بدل کے کرنے میں ایک یہ ہوتی ہے کہ پہلے آپ کا حج کیا ہو، پھر آپ اس کے بعد حج بدل کر سکتے ہیں. جیسے میں نے اپنا پہلے حج کیا، پھر اس کے بعد میں نے اپنے والد کا حج بدل کرا، کیونکہ میرے والد نے حج نہیں کیا تھا. لیکن یہ ہے کہ ان کے اوپر اس ٹائم فرض بھی نہیں تھا. لیکن یہ ہے کہ میں نے اپنے والد کے لیے کبھی کچھ نہیں کیا، کیونکہ ان کی جب فوت ہو گئے تب جب میں جسٹ ہی میری پڑھائی ختم ہوئی تھی، تو میں نے ان کے لیے کچھ نہیں کیا. تو چلو میں نے اتنا تو میں کر سکتا ہوں کہ اپنے والد کے لیے میں نے حج بدل کیا. اور اگر آپ کے کچھ ایسے بزرگ ہیں تو انشاءاللہ آپ بھی ایسا کریں کہ حج بدل کریں ان کے لیے، کم سے کم کچھ تو آپ انہیں دے پائیں. کیونکہ حج کا یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ حج جو ہے ایک مبرور حج بالکل انسان کو ایسے کر دیتا ہے جیسے کہ ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا بچہ، تو سارے گناہ مٹا دیتا ہے. تو اس وجہ سے جو ہے وہ انسان کو حج کرنا چاہیے. پھر اس کے بعد یہ ہے کہ ان کے نام سے بزرگانے، آپ کے جو بزرگ ہیں تو ان کے نام سے آپ جو ہے وہ کوئی کالج کھلوا دیں، کوئی مدرسہ کھلوا دیں، کوئی ہوٹل کھلوا دیں، کوئی پیاؤ لگوا دیں، کوئی کنواں کھدوا دیں. تو یہ فلاح عامہ کے کام جو ہیں، جو کمیونٹی سروس ہے، وہ آپ کر سکتے ہیں ان کے نام سے. پھر اس کے بعد کیا ہے کہ اگر انہوں نے کوئی منت مانگی ہوئی ہے، جیسے منت، ویسے تو منت یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ منت سے کچھ نہیں ہوتا، منت صرف ایک کنجوس کا مال نکلوا دیتی ہے، مال خرچ ہو جاتا ہے. ورنہ اللہ تعالیٰ کو آپ منت سے یہ کہہ دیں گے کہ میں 4 نفل پڑھوں گا تو مجھے یہ مل جائے. آپ اللہ تعالیٰ سے آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ میں 4 نفل پڑھوں گا تو اللہ تعالیٰ مجھے یہ دے دے. اللہ تعالیٰ کو آپ کیا وہ کر رہے ہیں، بلیک میل کر رہے ہیں یا انٹائز کر رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ جو میں چاہوں وہ کر دے. اللہ تعالیٰ کو جو میں چاہوں وہ کرنے کے لیے صرف دعا ہی کافی ہے اور عبادت کافی ہے. یہ ایکسٹرا اس طریقے سے بلیک میل نہیں کر سکتے. تو منت جو ہے، منت اگر انہوں نے مانگی ہوئی ہے تو منت اگر کوئی جائز منت ہے، جیسے کوئی روزے ان کے رہ گئے ہیں یا کوئی نفلی روزے کی منت مانگی ہوئی تھی یا کسی کو کچھ دینے کا منت مانگی ہوئی تھی، تو یا پھر کوئی نفل پڑھنے کی مانگی ہوئی تھی، تو آپ وہ سب کر سکتے ہیں پرووائڈیڈ کہ وہ جائز ہو. اب یہ نہیں ہے کہ خواجہ غریب نواز کا جا کے چادر چڑھانی ہے، نہیں، یہ وہ جائز نہیں ہے. لیکن اگر وہ ہے، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک انسان کو دیکھا، وہ دھوپ میں کھڑا ہوا تھا، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ دھوپ میں کیوں کھڑا ہوا ہے؟ تو لوگوں نے یہ بتایا کہ اس نے منت مانگی ہے کہ دھوپ میں کھڑا ہو کے روزہ رکھے گا. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس سے کہو کہ دھوپ سے ہٹ جائے اور روزہ اپنا کمپلیٹ کرے. تو جائز چیز جو ہے وہ کمپلیٹ کرنی ہے اور جو ناجائز چیز ہے اس کو نہیں مانتا ہے. تو یہ آپ کر سکتے ہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ یہی سب چیزیں ہیں جو آپ کو کرنا ہے. اور اگر کوئی قرضہ وغیرہ تو میں نے بتا دیا، قرضہ آپ کو کرنا ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ جیسے قرآن مجید پڑھنا، یہ قرآن مجید اور قرآن خوانی کی جو ہے محفل منعقد کرنا، تو یہ کہیں سے بھی جائز نہیں ہے. قرآن مجید نہیں پہنچتا ہے. اور لوگ کہیں گے کہ یہ پہنچتا ہے، وہ نہیں پہنچتا ہے. بھائی وہ اس لیے نہیں پہنچتا ہے کیونکہ اس کی ترغیب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں بتائی ہے، نہیں دلائی ہے. جس چیز کی ترغیب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دلوائی ہے وہی ہوگا. آپ کے اور میرے چاہنے سے کچھ نہیں ہوگا. ٹھیک ہے. اور اس کے بعد جو ہے کہ دوسری بات، سب سے بڑی بات میں یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ یہ جو قرآن مجید ہے، قرآن مجید ہدایت کی کتاب ہے. یہ کوئی دلہن کو لے جا کے اس کے دلہن کو اس کے سائے میں اس کی سسرال پہنچانے کے لیے نہیں ہے. یہ فیکٹریوں کے، دکانوں کے اور گھروں کی اوپننگ سیریمنی کے لیے نہیں ہے. ٹھیک ہے. تو اس لیے یہ سب چیزیں جو ہیں وہ جائز ہیں، وہ آپ کریے، اور جو ناجائز ہیں وہ نہ کریں. کیونکہ کوئی بھی چیز ہے، جیسے گھوڑ سواری ہے، گھوڑ سواری آپ کریں گے تو گھوڑ سواری کرنا سنت ہے، لیکن گھوڑ سواری میں آپ نے اگر شرط لگا دی تو وہ حرام ہو جائے گی.
تو آپ وہی کام کریں جس پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مہر ہے. آپ یہ چاہیں کہ انڈیا کا نوٹ جا کے سعودی عرب میں چلا دے، نہیں، وہاں نہیں چلے گا. سعودی عرب میں سعودی عرب میں چلے گا، انڈیا میں انڈیا میں چلے گا. ایسے ہی جس دن قیامت ہوگی، یوم قیامت پر جو سکہ چلے گا، سکہ رائج الوقت، اس وقت کس کا ہوگا؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا. اور تبھی کیوں، آج بھی وہی رائج ہے اور وہی اللہ کے حضور قابل قبول ہے، جس پر مہر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی لگی ہوگی، آپ کے خلفائے راشد کی لگی ہوگی اور آپ کے صحابہ کرام کی لگی ہوگی، اگر ان کا کوئی تنقید نہیں کی گئی دوسری صحاباؤں کی طرف سے. تو یہی 3 لوگ ہیں جن کا سکہ چلے گا، باقی سارے سکے جو ہے کھٹل ہیں، کھوٹے ہیں. واللہ عالم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاکم اللہ خیر. سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا نستغفرک ونتوب الیک، وما علینا الا البلاغ المبین.